دیکھیے یہ آیت میں اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا, اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ, اگر تم اللہ کی نعمتوں کو گننا چاہو, گننا چاہو, کاؤنٹ کرنا چاہو, لا تحصوها, کاؤنٹ ہی نہیں کر سکتے ہیں اللہ کے احسانوں کو, کاؤنٹ نہیں کر سکتے ہیں. جیسے 3, 4, 5, 6, 100, 200, 300, 500, 1,000, 2,000, 1,00,000, 2,00,000, 1 crore, 2 crore, لا تحصوها, کاؤنٹ ہی نہیں کر سکتے ہیں. کیوں کاؤنٹ نہیں کر سکتے ہیں؟ کون بتائے گا؟ یہ جواب جس نے دیا نا اس کو یہ بڑی ٹرک ملنے والی ہے. کیوں کام نہیں کر سکتے ہیں؟ بہت سارے احسان ہوتے ہیں, بہت سارے احسان, ہاں اس لیے کام نہیں کر سکتے ہیں, ہاں بہت سارے. اوکے اس کے اندر اور ڈیٹیل چاہیے, یہ اس جواب یہاں تک کے لیے ایک اور ٹرک, لیکن اور ڈیٹیل ملے گی بڑی جو مجھے چاہیے تو یہ آئے گی. اللہ تعالیٰ نے بہت سارے احسان دیے, بالکل صحیح, کتنے سارے؟ بہت سارے, جیسے گن نہیں سکتے, لاکھوں کروڑوں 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 احسان دیے. اچھا بتاؤ ہمارے جو ہر سانس ہوتی ہے, ہم لوگ سانس لیتے ہیں نا, سانس لیتے ہیں, یہ اللہ کا احسان ہے نا, ہاں ہم لوگ کیا خود سے کر سکتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ساری چیزیں دی, بالکل صحیح. اور حقیقت کیا ہے نا, مانگے بغیر دیا. آپ نے مانگے تھے اللہ سے؟ دنیا میں آنے سے پہلے مانگے تھے, اللہ مجھے دو ہینڈ دینا, ایک نوز, ٹو آئیز مانگے تھے اللہ تعالیٰ, لسٹ دیے تھے لسٹ, اللہ مجھے ٹو ایئرس چاہیے, کہا تھا فنگرس چاہیے, فنگرس کہا تھا اللہ سے؟ نہیں کہا تھا. اللہ تعالیٰ نے مانگے بغیر دیا, اللہ تعالیٰ نے مانگے بغیر دیا ہے نا. اور ہر سانس کو گن سکتے ہیں کیا ہم لوگ؟ نہیں. ہر سانس اللہ تعالیٰ نے 10 سانس دی, 10 کتنی سانسیں دی؟ 20 نہیں گن سکتے, ہاں گن نہیں سکتے. کتنی سانسیں دی؟ 30 سانس دی, 30 کتنی؟ اچھا ہارٹ بیٹ ہو رہا ہے, ہارٹ بیٹ ہو رہا ہے, کتنی بار بیٹ ہوتا ہے ہارٹ؟ دل کی دھڑکن سنے کبھی, کان لگا کے سنے کبھی کسی کی؟ ہاں سنے آپ نے. اوکے اور معلوم ہے ڈاکٹر سنتے ہیں وہ دل کی دھڑکن سنتے ہیں, تو کتنی بار دل دھڑکتا ہے؟ بہت بار دھڑکتا ہے. کتنی بار؟ 50 بار. 50 دھڑکن دی دل کی اللہ تعالیٰ, کتنی ہر دھڑکن گنیں گے, ہر سانس گنیں گے. اچھا پتا ہے آپ کو, جو چیز پتا ہے وہ گن سکتے ہیں, اور جو پتا نہیں ہے وہ گن ہی نہیں سکتے ہیں. جو پتا نہیں ہے وہ, دیکھیے قرآن کی ایک آیت ہے, اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَاسْبَغَ عَلَيْكُمْ نِعْمَهُ, مطلب کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انڈھیل دیا ہے تم پر, پور کیا ہے. پور کرتے ہیں نا تو بہت سارا پور کیا اللہ تعالیٰ نے, بہت سارا. جیسے اگر کوئی ہے نا بکٹ بھر کے پانی تمہارے پر سر پہ ڈال دیں, ہاں تو کیا وہ بالکل پور کیا؟ اللہ تعالیٰ نے بہت ساری نعمتیں دی, اور پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا ظاہرتم و باطنا. کون سی نعمتیں دی اللہ تعالیٰ نے؟ کیسی نعمتیں تھیں جو دکھتی ہیں؟ کچھ نعمتیں دکھتی ہیں اور کچھ نعمتیں ہیں جو نہیں دکھتی ہیں. آئی پلس ٹی وی, بہتر زندگی کے لیے. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.